वीडियो में आज हम सीखेंगे कि दुबई में फ्री जोन में कंपनी कैसे ओपन करेंगे और दुबई में हम अपना रियल एस्टेट का जर्नी कैसे शुरू कर सकते हैं। मैं रिसेंटली दुबई गया था, मैं फरवरी में भी गया था। दुबई में मैंने मेनलैंड में अपनी कंपनी ओपन की थी जो मुझे पड़ी थी 40,000 दिरहम की, पर उस कंपनी को मैंने बंद कर दिया। आपको पता है ये शेख लोग जब बाथरूम जाते हैं तो हगने के बाद ये नए नए कानून निकाल देते हैं। सो मैंने किया क्या कि मैंने वो कंपनी बंद कर दी क्योंकि उनका 9% कॉर्पोरेट टैक्स आया है। क्योंकि आपको पता है दुबई में हमारा बिजनेस जो है ई कॉमर्स का बहुत बड़ा है और हम हर दिन 1 लाख दिरहम बनाते हैं। सो सोचो कि हम हर दिन 1 लाख दिरहम बनाते हैं तो अगर 9% अगर हम उस पर टैक्स दें कितना होगा, बहुत ज्यादा। सो मैंने किया क्या कि मैंने अमेरिका से लास्ट टाइम मैं गया था दुबई, बट इस बार मैंने एक कंपनी के थ्रू अपनी कंपनी फॉर्म की रास अल खैमा। और इस कंपनी के मैं आपको फायदे बताता हूँ। दुबई में भी बहुत से फ्री जोन्स है, बट मैं रास अल खैमा क्यों गया? क्योंकि ये एक ऐसा स्टेट है, टैक्स हेवन है, पर इनके कानून जो है फ्लेक्सिबल है। दुबई की तरह नहीं जो बार बार चेंज होते हैं, आज हमने ये किया, आई डोंट नो क्या मसला है, बट इट्स ओके। हमें उनके कानून से लेना देना क्या, एज लॉन्ग एज हमें टैक्स कोड का पता है, एज लॉन्ग एज हम सही काम कर रहे हैं, आई थिंक वी शुड बी गुड टू गो। सो मैं आपको इस वीडियो में तरीका बताऊंगा कि दुबई में फ्री जोन में कंपनी ओपन कैसी की। मैंने मरीना में अपार्टमेंट बाय किया है 2.5 मिलियन दिरहम का कैश। आपको पता है शाहिद अनवर जो है अल्लाह के साथ जंग नहीं करता, मुझे लेवरेज करना, सूद। शाहिद अनवर अगर इतना अमीर है तो सोचो ये हलाल तरीके से, सूद हराम है तो आप भी बचे। और दुआ करता हूँ कि कोई भी मुसलमान जो है सूद ना करे। अब आपको कि शायद भाई 2.5 मिलियन दिरहम का कैश पे अपार्टमेंट, अगर एक गरीब बेचारा दुबई में अगर आप 400 साल भी काम करो आप 2.5 मिलियन दिरहम जमा कर सकते। मान लो तुम्हारी कैलकुलेशन गलत है जान, मान लो तुम्हारी 1000 दिरहम तनख्वाह है, आई थिंक 1000-1200 से ऊपर मैंने कोई नहीं देखा। लेट्स से 1000-1200 दिरहम तुम्हारी तनख्वाह है, उसमें से तुम वहाँ रहते हो, खाते हो, घर बेचते हो, तो तुम्हारे पास रहता कितना है? हार्डली 200 दिरहम। तो उस 200 दिरहम को लेट्स से तुम 100 साल के लिए काम करते हो, तो 200 दिरहम तुम साल का जो है जान तुम 6000 दिरहम भी जमा नहीं कर सकते। तो तुम 2.5 मिलियन दिरहम का अपार्टमेंट कैसे लोगे? डज इट मेक सेंस? तो शाहिद अनवर ने अगर 2.5 मिलियन दिरहम का अपार्टमेंट लिया, मैं अपार्टमेंट दिखा भी देता। तो तुम्हें क्या लगता है कि मैं तुम लोगों से अलग हूं? नो। क्या मैं दूसरी दुनिया से आया हूं? नो। क्या मेरी पूंछ है? नो। क्या मेरी हाथी जैसे दांत है? नो। मैं भी आपकी तरह एक आम इंसान हूं। फर्क यह है कि तुम गरीब हो और मैं अमीर हूं। अब मैं गरीबी पैदा हुआ था, मैं तुम्हारी तरह एक मिट्टी के घर में पैदा हुआ था, बट फर्क यह है कि मैंने एक ऐसा रास्ता चूज किया है जो दुनिया के 99.9% लोगों से अलग है, और 1% जो है वो लोग वो रास्ता इख्तियार करते हैं, और वो क्या है? बिजनेस, कारोबार। अब कारोबार कैसे करोगे? दैट्स अप टू यू। कारोबार के लिए तुम्हें करोड़ों नहीं चाहिए। मुझे याद है जब मैं 2015 में दुबई गया था तो मुझे मेरे भाई के दोस्त ने जो है पिकअप किया था, वो बस चलाता था, और मुझे याद है उसने मुझे 500 दिरहम भी दिए थे क्योंकि मेरे पास पैसे नहीं थे। लेकिन अब जब मैं दुबई जाता हूँ मैं फर्स्ट क्लास ट्रैवल करता हूँ और मेरे आने जाने के टिकट का खर्चा $20,000 होता है। यस सर, मैं आपको फर्स्ट क्लास भी दिखा देता हूँ। इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप अपना फर्स्ट क्लास भी दिखा देता हूँ, अपार्टमेंट, कंपनी का तरीका, सब कुछ मैं इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि कुछ बच्चे हैं जो आएंगे, ई कॉमर्स करेंगे और वो अपनी रियल एस्टेट का जर्नी और अपनी दुनिया का जो है एक मकाम बना। अब मैंने दुबई में अपार्टमेंट कैसे बनाया? आपको पता है मैं अमेज़न पर सेल करता हूं। प्रॉपर्टी लेना गरीब बंदी का काम नहीं है। अगर कोई आपसे कहे कि ओ तुम रियल एस्टेट से मिलियनेयर बन जाओगे, जमीन खरीदो ना, हमारे लोग करते क्या है? मुझे याद है मैं जब न्यू जर्सी में काम करता था क्राउन फ्राइड चिकन में, हमारे पास एक लड़का था कुज़ बांडे का। हमेशा हम कुज़ बांडे का खान है, हम ये बस तुम कुज़ बांडे का खान है, यहाँ पे आके $12 पे जो है पर आवर काम करते हैं, और यहाँ का पैसा जाके जो है वहां पे जमीन जहां पर बच्चे टट्टी करते हैं। फायदा क्या है? इन्वेस्ट इन बिजनेस। अगर कोई भी आपसे कहे कि प्रॉपर्टी में लगाओ, रियल एस्टेट अमीर लोगों क्या काम है जान? मैं $90 मिलियन का जो है मालिक हूं। अगर मैं $10-20 मिलियन एक रियल एस्टेट जो है अमीर लोगों के लिए पैसा पार्क करना,
اب میں نے یہ 2.5 ملین درہم کا اپارٹمنٹ لیا ہے. یہ اپارٹمنٹ مجھے ہر دن مرینا میں 900 درہم کا جو ہے رینٹ دے. اب آپ کہو گے شاید بھائی آپ نے 30,000 درہم کے لیے 2.5 ملین انویسٹ کیے. اگر آپ ایسا مجھے جان بزنس مت سکھا، میں تم سے امیر ہوں، میرے پاس فراری بھی ہے اور میرے پاس ایسے بزنسز ہیں جو میرے لیے ہر مہینہ $1 ملین لاتے ہیں. سو ڈونٹ ٹیل می کہ آپ جو ہے وہاں انویسٹ کرو. یہ پیسہ اونلی آئی جسٹ وانٹ اے پارٹ. یہ جنریشنل ویلتھ ہے تاکہ میرے بچے نواسے جو بھی آئیں گے ان کو یہ پراپرٹی جو ہے it will be belong to them. سو اس لیے میں جنریشنل ویلتھ اکٹھا کر رہا ہوں اور میں اپنا پیسہ پارک کر رہا ہوں. سو آئی ایم ٹو ڈیورسفائی. آلرائٹ، بڑھتے ہیں کہ آپ نے ریئل اسٹیٹ میں کبھی بھی انویسٹ نہیں کرنا جب تک آپ ہر مہینہ $1 ملین نہ بناؤ. وجہ آپ سے لوگ کہیں گے نہیں زمین لو، اب جو ہے 30 سال کے بعد اس پہ آپ 1 کروڑ. 30 سال یو ول ویٹ فار 1 کروڑ؟ نو، آپ نے ہمیشہ اسمارٹ کام کرنا ہے. سو 2.5 ملین درہم کا اپارٹمنٹ میں نے کیسے لیا؟ ای کامرس سے. مجھے جتنا بھی پیسہ ای کامرس سے آتا ہے میں ہر مہینہ 2 سے لے کے 10% تک ریئل اسٹیٹ میں انویسٹ کرتا ہوں. یس، سوچوں کہ میں بناتا کتنا ہوں جو 2% میں جو ہے 2.5 ملین کا میرا اپارٹمنٹ آئے. اللہ تمہارے سوچ سے بھی باہر. سو ہم بڑھیں گے سسٹم کی طرف. سب سے پہلے میں آپ کو دبئی میں فری زون کا کمپنی، اس کے بعد آپ نے پراپرٹی بائی کیسے کرنی ہے، اینڈ سب سے مین چیز آپ لوگوں نے دبئی میں رہنا نہیں. دبئی میں وہ بندہ رہتا ہے جو غریب. یہ انٹرنیٹ کا جو ہے ہائپ چھوڑو کہ دبئی سو سیف یہ ہے. میں ہمیشہ کہتا ہوں امریکہ میں، امریکہ جو ہے اللہ کا ملک ہے. امریکہ کی کرنسی ہمیشہ جو بھی بناتے اسے امریکن ڈالر میں جو ہے کنورٹ کرو، کیونکہ یہ اللہ کا پیسہ ہے. یہ ایسا ملک ہے جہاں پہ خوشحالی ہے. آپ کو پتہ ہے میرے پاس ملینز آف ڈالرز ہے لیکن میں دبئی میں نہیں رہتا. کیوں؟ کیونکہ وہ رہنے کی جگہ نہیں ہے. وہ تو انڈور لائف ہے، بندہ بیمار ہو جاتا ہے، نہ وہاں پہ اچھا کھانا، گرمی، ایسا لگتا ہے دوزخ. میں جب بھی امریکہ سے فلائٹ ٹیک آف کرتا ہے ایسا لگتا ہے جیسے میں جنت کے ایک باغ سے اٹھا، لیکن جب دبئی پہ لینڈ ہوتا ہے ایسا لگتا ہے دوزخ میں. یہ سارے دجال، فرعون اور نمرود وہاں پر پائے جاتے ہیں. یہ ہے کہ جتنی بھی شیخ ہے یہ سب ہے. اینی کیونکہ ہمارے لوگوں پہ ظلم کرتے ہیں. 1,000 درہم پہ جو ہے یہ جتنی بھی بلڈنگ یہ بنائی ہے یہ مزدوروں نے بنائی ہے. اینی یہ میرا کام نہیں ہے، تم لوگوں کا اپنا مرضی ہے. کیونکہ وہ شیخ آ کے تمہیں زبردستی نہیں، تم لوگ چوز کرتے ہو. یو چوز ٹو ورک فار دیم. اینی سو ہمیشہ امریکہ میں رہنا بہت ہی آسان ہے. یو جسٹ نیڈ ٹو اوپن اے کمپنی $300 کا اور چیزیں سیل کرو اینڈ کم ٹو امریکہ. یہاں پر اچھا گھر لو 3-4-5 ملین کا، اچھی گاڑیاں لو، فیملی کو بلاؤ اینڈ یو آر گڈ ٹو گو. ایزی ہے جان بٹ کرنا پڑتا ہے. پر یہ میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کیونکہ کچھ بھائی ہوں گے، کچھ بہنیں جو چاہتے ہیں کہ اپنی زندگی بدلے، جو چاہتے ہیں کہ اپنا ای کامرس اور اپنے ریئل اسٹیٹ کا جو ہے جرنی میں آگے بڑھے. دس ویڈیو از ریئلی امپورٹنٹ کیونکہ پیسہ، کیش فلو، پھر اس کیش فلو کو ریزرو کرنا، پھر اس کیش فلو کو جو ہے پارک کرنا، پھر اس کیش فلو کو جو ہے آگے بزنس میں انویسٹ کرنا، یہ آرٹ ہے. یو گوٹا لرن. اور یہ آرٹ میں تمہیں فری میں دے. کیوں؟ کیونکہ یار بس اگلے دسمبر کو جو ہے میں 29 کا ہو جاؤں گا. آدھی زندگی گئی، پتہ نہیں 70 سال کے بعد جو ہے یہ ویڈیو پڑی رہے گی. پھر تم لوگ سوچو گے کہ ایک بندہ تھا جسے ہم نے سارے اسٹریٹجیز. اگر تم دبئی میں اپارٹمنٹ لو میرے باپ کا کچھ نہیں جاتا. اگر تم دبئی میں ای کامرس بناؤ اور تم 1 لاکھ درہم پر ڈے بناؤ میرے باپ کا کچھ نہیں جاتا. بٹ دا ریزن میں یہ چیزیں تم لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کیونکہ تم لوگ میرے اپنے ہو اور میں ایک مسلمان ہوں اور میں اطیع اللہ و اطیع الرسول پہ جو ہے یقین رکھتا ہوں. اور حدیث ہے کل مسلم اخوہ، سارے مسلمان بھائی بھائی ہیں. بٹ قرآن میں یہ بھی ہے الحمدللہ رب العالمین. تو میرے لیے سکھ بھی میرا بھائی ہے، عیسائی بھی میرا بھائی، آپ سب میرے اپنے ہو. سو میں چاہتا ہوں کہ تم سیکھو. آئی وانٹ یو ٹو لرن. میں چاہتا ہوں کہ تم لیول اپ کرو. خدا قسم جب میں تمہیں کام پہ دیکھتا ہوں مجھے تم سے گن آتی، نفرت ہوتی ہے مجھے تم سے کہ تم کیوں کر رہے ہو. لائک اس پہ شرم نہیں کہ تم اوکے تم حلال کما رہے ہو، بٹ یو کین ڈو سم تھنگ بیٹر. تم جو ہے اپنا بزنس بنا سکتے ہو رادر دین کہ میں تمہیں دبئی میں کسی شیخ کے لیے گاڑی صاف کرتے ہو. شیم ہو. بڑھتے ہیں سسٹم کی طرف. سب سے پہلے آپ کو فرسٹ کلاس دکھاؤں گا، اس کے بعد آپ کو کمپنی فارمیشن سکھاؤں گا، اس کے بعد آپ کو ریئل اسٹیٹ کہ آپ نے بائی کیسے کرنا ہے، آپ نے اچھا ڈیل کیسے فائنڈ آؤٹ کرنا ہے. اینڈ لیٹس گو. ایمریٹس کا فرسٹ کلاس جو ہے
डाइन इन ऑन डिमांड है, आप कोई भी चीज़ ऑर्डर कर सकते हैं, आप यहाँ पर शावर भी ले सकते हैं। ये जो है आपके लिए टेक ऑफ लैंडिंग के बाद जो है आप आराम से जो है शावर ले सकते हो, रेडी हो के आपको सब कुछ ऐसा है जैसे कि आप अपने घर पे आप कुछ भी ऑर्डर कर सकते हो। कावियार, ये कावियार जो है अमीर लोगों का, आई लव इट। मैं जब भी एमिरेट्स में ट्रैवल करता हूँ सबसे पहले मैं अपने लिए कावियार ज़रूर ऑर्डर करता हूँ। भाई साहब 15 घंटे का फ़्लाइट है, आप कुछ भी ऑर्डर कर सकते हैं। मूवी अगर आपने देखना है, पॉपकॉर्न लेना है, जो भी आपने लेना है, मैं तो दबा के खाता हूँ। इन मूवीज़ में 2-3 मूवी देख लेता हूँ, एंड आप आराम से जो है काम भी कर सकते हैं। लेकिन इस बीच में जो है मैं ऑस्ट्रेलिया भी गया था, तो मैं आप लोगों को थोड़ा सिडनी का टूर भी करा देता हूँ ऊपर हेलीकॉप्टर से। सिडनी बहुत ही खूबसूरत है। मैंने ऑस्ट्रेलिया में 2018 में अमेज़ॉन स्टोर ओपन किया था और मैंने वहाँ पे जो है आई लैशेस ग्लू और ईवल आई एंकलेट से शुरू किया था। मुझे याद है जब मैं 2013 में मलेशिया में था तो उस वक्त लोग जो है इंडोनेशिया से बाई सी जाते थे बोट पे, 30,000 रिंगिट लगा था। मेरा बड़ा ख्वाहिश था कि यार मैं ऑस्ट्रेलिया जाऊँ, लेकिन क्या करे, गरीबी थी, मैं नहीं जा पाया। लेकिन देखे मैंने फिर भी हार नहीं मानी। आफ्टर ऑल ये सब कुछ मैं अमेरिका, अब मैं ऑस्ट्रेलिया जब गया था एज ए इन्वेस्टर गया था और हमारा वहाँ पर अपना बिजनेस भी है एंड वी आर डूइंग गुड। सो सिडनी बहुत ही खूबसूरत है, इट्स रियली ब्यूटीफुल आइलैंड है, इनका वेदर भी बहुत अच्छा है। सिडनी में अगर आपने जो है रियल एस्टेट करना है, इट्स वेरी ओवर प्राइस, पर ये है कि ई कामर्स के लिए ना ओनली सिडनी, गल्फ़ जो है ई कामर्स के लिए आजकल आपको पता है दुनिया जो है चेंज हो रही है। सो मैं तो दुनिया भर ट्रैवल करता हूँ और अपने साथ जो है अपना लैपटॉप लेके जाता हूँ। सप्लायर चाइना में है, अमेरिका में है, सब कुछ मेरा हो जाता है। सो अगर मैं सारी ज़िंदगी जो है दुनिया भर में घूमूं तो मुझे ये स्ट्रेस ना होगा कि यार कल काम पे जाना होगा, बॉस क्या कहेगा। नो, आई डोंट हैव टू डू दैट, क्योंकि मेरे पास फ्रीडम है। इंसान के लिए सबसे बेहतरीन आज़ादी जो है फाइनेंशियल फ्रीडम है और इंसान के लिए बेहतरीन सबक फाइनेंशियल लिटरेसी है। सो ये दोनों चीज़ें आपको लाजमी चाहिए। सो मिलियनेयर बनो, सिडनी में जो है आराम से अपने लिए एक मेंशन बाय करो, पानी के साथ आराम से अपने मेंशन से निकल के पूल, एक हेलीकॉप्टर भी ले लो अपने लिए, इतना एक्सपेंसिव नहीं है, 3-4 लाख डॉलर्स का जो है आपको एक हेलीकॉप्टर मिल जाता है। आई नो आप लोगों को ये बातें जो है मजाक लगती है, बट टू बी ऑनेस्ट अगर मैं कर सकता हूँ 9th में ड्रॉप आउट लड़का एक गरीब ख़ानदान से, आई थिंक एवरीवन कैन डू इट। हर एक भाई बहन जो है कर सकता है, इसमें इतना बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है। पर यू गॉट टू बी कमिटेड, आपको जो है माइंडसेट बनाना होगा कि ओके आई हैव टू वर्क ऑन इट, एंड चीज़ें हो जाती हैं। छोटे से बड़े से डजंट मैटर कि आपने जो है क्या करना। सो ये ओपेरा हाउस है सिडनी, टू बी ऑनेस्ट इट्स रियली ब्यूटीफुल। मुझे तो बहुत अच्छा लगा। लाजिम हर कोई जो है सिडनी जाओ। ऑस्ट्रेलिया में जो है इट्स फन, नाइट लाइफ भी जो है सिडनी का अच्छा है। एक तो यह बहुत सेफ़ है, यहाँ पर जो है बंदूकें लोग नहीं रखते अमेरिका की तरह। अगर आप मेरे घर आओ तो अमेरिका ऐसा लगेगा कि आप किसी फायर आर्म में आए हो। मेरे पास दुनिया की जो है जदीद तरीन हथियार है और ख़तरनाक हथियार है, बट रखना पड़ता है अपनी सेफ्टी के लिए। बट ये अमेरिका की तरह नहीं, फिर भी यहाँ पर गन जलाव नहीं, हर एक जो है खुशी खुशी रहते हैं, खुशहाली है यहाँ पे। पर अगेन आपको पता है कि अमेरिका में रहना, हम दुनिया में कहीं भी नहीं रह सकते अलावा अमेरिका, क्योंकि ये ऐसी कंट्री है जहाँ पे ये जन्नत है। अमेरिका को हेवन ऑन द अर्थ इसलिए कहते हैं क्योंकि हकीकी में जन्नत है। सो जन्नत को छोड़ने का मन मेरा नहीं करता। मैं चाहता हूँ पूरी दुनिया में मेरा बिजनेस हो, बट रहूँ मैं अमेरिका में। सो ये था सिडनी। बढ़ेंगे अपने कंपनी फॉर्मेशन के थ्रू। आई नो मैंने इसलिए ये चीज़ें ऐड की ताकि आप लोगों को कुछ नया दिखने को भी मिले एंड बिजनेस भी करें। सो बढ़ते हैं हमारे सिस्टम के साथ। थैंक यू सो मच। दुबई में कंपनी फॉर्म करना बहुत ही आसान है। आप राकेश के थ्रू जाए, मैंने इनके थ्रू अपनी कंपनी बनाई थी। बहुत ही आसान है। मैंने
باہر جو لوگ ہیں وہ آپ کو ایکسپینسو دیتے ہیں. میں نے ایک لڑکے سے کوٹ لیا تھا, اس نے مجھے کہا تھا کہ آپ کو ہم 20,000 درہم کا جو ہے 1 سال کے لیے آپ کی کمپنی, آپ کا لائسنس جو ہے اور اس پہ آپ کو ویزا مل جائے گا. پر راکس کے تھرو میں نے 28,000 درہم پہ جو ہے راس الخیمہ میں اپنی فری زون کمپنی بھی فارم کی, لائسنس اور 2 سال کے لیے. بٹ راس الخیمہ میں کمپنی کا یہ فائدہ ہے, جب آپ مین لینڈ میں کمپنی اوپن کرتے ہو تو آپ کے امپلائیز کا جب آپ ویزا لیتے ہو تو 7-8 ہزار درہم تو اونلی ویزا فی. بٹ راس الخیمہ میں یہ چکر نہیں ہے, آپ اونلی ڈپازٹ دو گے 2,000 درہم کا, اینڈ دیٹس اٹ. آپ کو 0 درہم پہ جو ہے آپ کے امپلائی کا آپ کو ویزا مل جائے گا, نہ آپ کو ویٹ کا جھنجھٹ. ٹو بی آنیسٹ راس الخیمہ کے قانون جو ہے مجھے بہت اچھے لگے. دبئی میں نے مین لینڈ میں کمپنی اوپن کی تھی, اٹس اے ہیرک, آپ کو پتہ ہے بار بار قوانین چینج ہوتے رہتے ہیں, اینڈ ایکسپینسو بھی تھا ان کو رینیو کرانا, پھر امپلائیز کا چکر یہ. تو مجھے راس الخیمہ جو ہے بہت سی چیزوں میں ٹیکس وائز تھرو امپلائیز کو اگر اسپانسر کرنا ہے زیادہ بینیفٹس ہیں. بٹ راکس کے تھرو جب آپ کمپنی بناتے ہو, میں نے جو ڈسکرپشن میں لنک دے دوں گا, بہت ہی آسان ہے. جب آپ سائن اپ کرو گے, آپ نے جو ہے اپنے والیٹ میں سب سے پہلے پیسہ ڈالنا ہے, آپ سپورٹ کے ساتھ لائیو چیٹ کر سکتے ہو, اینڈ کمپنی تو جو کمپنی نام چاہیے آپ ان کو دے دیتے ہو. تو راکس کے تھرو آپ کچھ بھی کر سکتے ہو. اگر آپ نے بینک اکاؤنٹ اوپن کرنا ہے, ویزا لینا ہے, تو سب سے پہلا پروسیس کیا ہے جب آپ کسی اور ملک سے کرتے ہو؟ سب سے پہلے آپ نے کمپنی فارم کرنی, جو یہاں پر میں کلک نہیں کروں گا کیونکہ یہ میری کمپنی کا جو ہے کانفیڈینشیل انفارمیشن ہے. تو جب آپ کی کمپنی فارم ہو جائے, آپ کو یہاں پہ ڈاکیومنٹس آئیں گے. تو یہ سارے جو ہے میرے کمپنی کے ڈاکیومنٹ, ای لائسنس جو ہے, میمورنڈم ہے, بینک لیٹر ہے, سرٹیفکیٹ آف انکارپوریشن ہے, میمورنڈم آف ایسوسیشن ہے, کو ورکنگ لیز ایگریمنٹ ہے. تو راکس کے ساتھ جب آپ کمپنی اوپن کرتے ہو تو سب سے اچھی بات یہ ہے کہ آپ کو ایک آفس اسپیس بھی مل جاتا ہے ورچوئل. لیکن جب آپ مین لینڈ میں اوپن کرتے ہو تو آپ کو لیز لینا ہوگا, اس کے لیے آپ کو پیسے دینے ہوں گے, وہ بڑا جھنجھٹ ہے. دا بیسٹ وے کہ آپ نے اپنی کمپنی جب صحیح طریقے سے اوپن کرنی ہے, اگر آپ نے اسٹریس نہیں لینا, تو آپ راکس کے تھرو جب آپ کی کمپنی فارم ہو جائے, لیٹس سے یو وانٹ ٹو گو, سب سے پہلے تو آپ کو دبئی جانے کی ضرورت ہے. یو ہیو ٹو گو اگر آپ کا ای کامرس ہے. لیکن لیٹس سے آپ چاہتے ہو کہ یار مجھے جانا ہے, مجھے اپنی کمپنی کے ویزا بھی نکالنا ہے, اور مجھے وہاں پہ جو ریل اسٹیٹ میں شروع کرنا ہے. تو ریل اسٹیٹ کے لیے آپ کرو گے کیا, آپ ویزا سروس پر جاؤ. آپ کی کمپنی فارم ہے تو ویزا سروس پہ آپ نے جو ہے سب سے پہلے یہاں پہ جو ہے اپنی کیٹیگری چوز کرنی ہے. ٹھیک ہے, اگر آپ کو گولڈ ویزا چاہیے, 5 ایئرس کا چاہیے, یا نیو ویزا چاہیے, تو آپ نے سب سے پہلے راکس کے تھرو ای ویزا لینا ہے. ای ویزا کے تھرو جب آپ جاؤ گے, آپ کا 2-3 دنوں میں جو ہے آپ کی فنگرز بھی ہو جائیں گے, آپ کا میڈیکل بھی ہو جائے گا, آپ کا سب کچھ. تو راکس آپ کے لیے سب کچھ ہے. دیٹس اٹ. آپ کی کمپنی بھی فارم ہو جائے گی, سب کچھ ہو جائے گا. لیکن اگر آپ نے آؤٹ سورس کرنا ہے, ٹرسٹ می, اٹس سو ایکسپینسو. ہر کوئی آپ کو ٹھگے گا, کوئی نہ کوئی آپ کو جو ہے 5-6-7-8 ہزار درہم کا چونا لگائے گا. سو دا بیسٹ وے, یا تو خود DED دبئی جو ہے ان کا جو ہے گورنمنٹ کے تھرو جاؤ, یا آپ جو ہے کسی ایسی کمپنی کے تھرو جاؤ جو آپ کو سارے سروسز دے. میں نے تو راکس اس لیے چوز کیا کیونکہ ان کے ریویوز بھی آتے تھے. ٹرسٹ میں نے خود جا کے انہوں نے جو میرا کام کیا ہے, دیٹ از امیزنگ. سو یہ رہا آپ کی کمپنی کا. بڑھتے ہیں کہ میں نے اپارٹمنٹ کون سا بائی کیا ہے, ڈیل کیسے ملا, اینڈ اپارٹمنٹ کو پرچیز کرنے میں ہیلپ کس نے کیا. سو لیٹس سی کہ اپارٹمنٹ کیسا ہے. اپارٹمنٹ جو ہے میں نے مرینا میں بائی کیا ہے, یہ ورساچ ہے, ہوٹل کے ساتھ کولیبریشن پہ بنا ہے. اینڈ آپ کے ٹیننٹ کو ایک ٹیبلٹ دیا جائے گا جہاں پہ آپ کا ٹیننٹ سروس آن ڈیمانڈ ہے. کلیننگ کے لیے ہر دن لوگ آئیں گے, اور یہ بلڈنگ کا ٹیرس ہے, امیزنگ ویو ہے. اپارٹمنٹ مجھے کیسے ملا, میں اپنی انسٹاگرام پہ اسکرول کر رہا تھا, تو اس لیے میں کہتا ہوں ہمیشہ سوشل میڈیا کا یوز اچھا کرو. جہاں پہ مجھے شائنہ بہنا دکھی, میں نے ان کو ریچ آؤٹ کیا. یہ دونوں کپل ہے, ہسبینڈ اینڈ وائف ہے. تو انہوں نے مجھے یہ ڈیل, جب میں دبئی گیا تو مجھے کہا کہ یہ اپارٹمنٹ ہے, آپ لے لیں, تو یہ بہت ہی اچھا رہے گا. اپارٹمنٹ کو لینے کے لیے آپ کو سب سے پہلے بکنگ فی دینا ہوگا جو 50,000 درہم ہے, وہ میں نے پے کیا. اس کے بعد جو ہے ہمیں 1.5 ملین درہم جو ہے کانٹریکٹ کو سائن کرنے میں, اور پھر جو ہے باقی پیسہ جو ہے جب ہمیں کیز ملے گا, آئی تھنک
نیکسٹ جو ہے دسمبر میں ہینڈ اوور ہے کیونکہ بلڈنگ آلموسٹ ریڈی ہے. سو دس پلیس از ریئلی امیزنگ. میں کبھی بھی لوکیشن پہ کمپرومائز نہیں کرتا. کچھ لوگوں نے مجھے کہا بزنس میں جگہ لو, یہ تو 3 اپارٹمنٹ جائے گی. نو, کبھی بھی لوکیشن پہ اٹس اوکے میں 2 ملین زیادہ دے دوں گا, بٹ یہ ہے کہ جو پراپرٹی میں لے رہا ہوں مجھے پتا ہوگا کہ یہ ایوری ڈے جو ہے بک ہوگا. سو بلڈنگ والے جو ہے میرے لیے اس چیز پراپرٹی کو جو ہے لسٹ کریں گے. یہ ہوٹلس کی طرح ہوگا, booking.com پہ, Airbnb پہ ڈیلی گیسٹ آئیں گے, وہ کلین بھی کریں گے اور مجھے میرے بینک اکاؤنٹ میں میرا پیسہ آئے گا. 2015 میں جب میں دبئی گیا تھا, مجھے یاد ہے میں اپنے بھائی کے دوست کے ساتھ مٹی کے گھر میں رہ رہا تھا, لیکن اب دیکھو میں نے دبئی میں 2.5 ملین کا اپارٹمنٹ لیا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایک غریب خاندان کا اگر 9th کلاس ڈراپ آؤٹ کر سکتا ہے, آئی تھنک یار anyone can do it. مرضی تمہاری ہے, the choice is your. انفارمیشن میں دے رہا ہوں, اگر ای کامرس کرنا ہے, پیسہ بنانا ہے, ٹرسٹ میں تم ملینئر ضرور بنو. گڈ لک.